کوئی راستہ نہیں گناہ اور معصیت کو جاری رکھ کر نجات کا. آپ میں سے ہم میں سے کون ہے جسے یہ تسلی ہو کہ روح قبض کرنے کے لیے ملک الموت آپ پہنچے اور آپ اس سے ایک منٹ کی مہلت لے لیں گے توبہ کرنے؟ ہے کوئی ہاتھ کھڑا کر کے بتا ہے کوئی جسے یہ خبر ہو کہ میں نے آج نہیں مرنا؟ کسی کو خبر نہیں. ارے تو وہ لمحہ کب آئے گا جب گناہوں سے لت پت زندگی سے ہم باہر نکل آئیں گے؟